बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं उमर अब्दुल्ला। आज की कुछ खबरें और सियासी डेवलपमेंट्स उन पर बात करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे कि कराची के अंदर जो एक हादसा हुआ था जिसमें एक अमीरजादी ने शराब के नशे में धुत होकर लोगों के ऊपर गाड़ी चढ़ा दी थी, तो अब उसको वो जेल के अंदर है और उस बारे में क्या डिटेल आ रही हैं, ये बताया जा रहा है कि किस तरह की आसाइशें उसे मैसर हैं, उस बारे में बात करेंगे। उसके बाद आपको बताएंगे कि पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी ने एक डेट दी है कि कब तक जो इंटरनेट की सर्विसेज हैं वो मुकम्मल तौर पर बहाल हो जाएंगी। और उसके बाद आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब ने जज से शिकवा किया है और उन्होंने वहाँ पे जो जेलर था उसको भी डांटा है, उस बारे में बात करेंगे। उसके बाद आपको बताएंगे कि जो 9 मई का बयानिया था उसके बारे में नून लीग का अब क्या मौक़िफ़ है और जो सहाफ़ी हैं उस बारे में क्या बताते हैं, क्या कहते हैं। और उसके बाद आखिर में आपको बताएंगे कि पुलिस के एक एहलकार ने, एक नौजवान ने एक वीडियो बनाई थी जिसमें वो एक वैन है पुलिस की जिसका नंबर 804 है, तो उसकी तरफ वो इशारा करते दिखाई दिया गया, जिसके बाद अब सुनने में आया कि उसके साथ कुछ अनहोनी हो गई है, उस बारे में जिक्र करेंगे। तो सबसे पहले आपको बताएंगे कि कराची के अंदर जो एक हौलनाक हादसा हुआ था चंद हफ्ते पहले, जिसमें एक अमीरजादी जिसका जो खामंद है उसकी 2 कारखाने हैं बिजली बनाने के और वो काफ़ी अमीर लोग हैं, तो उस अमीरजादी ने नशे में धुत होकर तेज़ रफ्तारी से गाड़ी भगाते हुए मेन रोड पर भी नहीं, वो गाड़ी लिंक रोड पर चला रही थी जहाँ पे लोग पैदल चलते हैं और उनके पैदल चलने का रास्ता, आने जाने का रास्ता होता है, तो वहाँ पर वो बहुत तेज़ी से गाड़ी चलाते हुए मोटरसाइकिल सवार बाप बेटी जा रहे थे, उनको ऊपर चढ़ा दी। फिर उसके अलावा और भी 3-4 लोग उसकी जद में आए, तो ज़ख्मों की ताब न लाते हुए जो बाप बेटी थे वो मौके पर ही जान भाग हो गए और जो बेटी थी वो कराची यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट थी। और उसके बाद अवाम वहाँ पे इकट्ठी हुई, लोग इकट्ठे हुए, तो फ़ौरन ही रेंजर को इत्तला पहुंची, तो रेंजर उसको बचाने के लिए, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए फ़ौरन वहाँ पर पहुंची। अगर कोई गरीब होता तो उसको वहाँ उसकी गाड़ी समेत या उसको जला दिया जाता, उसको मार दिया जाता मौके पर ही अवाम की तरफ से, लेकिन वहाँ जो वो अमीर थे इसलिए उसकी प्रोटेक्शन के लिए रेंजर आ गई, तो उन्होंने उसको पकड़ा और उसको पुलिस के हवाले किया। फिर उस पर जो मुकदमा बनाया गया, मुकदमा भी काफ़ी ढीला था और उस मुकदमे में सिर्फ ये बताने की कोशिश की गई, अदालत को ये बताने की कोशिश की गई कि जी ये जो है ये ज़हनी मरीज़ा है, और उसका जब मेडिकल करवाया गया तो वहाँ भी असर को इस्तेमाल किया गया और असर रसूख के नतीजे में एक ऐसी मेडिकल रिपोर्ट दी गई जिसमें बताया गया कि ज़हनी तौर पर मरीज़ है और जिस वजह से इससे ये हरकत हो गई है या उसने लोगों पर गाड़ी चढ़ा दी है। हालांकि मुख्तलिफ तस्वीर और वीडियो में देखा जा सकता था कि वो जो औरत है वो बिल्कुल ठीक है और अपनी कंपनी की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मेंबर भी है और मीटिंग में भी शिरकत करती है और वो जाती रहती है। मीटिंग में भी वो ज़हनी तौर पर मरीज़ा नहीं थी लेकिन उसको ऐसा पोर्ट्रे करने की कोशिश की गई। उसके बाद जब लोगों ने सोशल मीडिया पर एहतजाज किया तो उसके बाद जो आला हुकाम थे उन्होंने इसका नोटिस लिया, तो दोबारा उसका मेडिकल करवाया गया। तो उस मेडिकल रोशनी में ये साबित हो गया कि वो जो औरत थी, वो लड़की, वो आइस का नशा करती थी और उस वक्त भी उसने नशा किया हुआ था जब उसने लोगों पर गाड़ी चढ़ाई थी। और उसके बाद अब जेल से उसके बारे में एक खबर आई है कि वहाँ वो आज़ाद घूमती है और उसे हर तरह की जो आसाइश है वो मैसर है। तो खबर के मुताबिक जेल ज़राए का कहना है कि मुल्ज़िमा जो नताशा दानिश को ज़हनी जांच करने वाले उसी वार्ड में मुंतकिल कर दिया गया है और उसको बेड फराम कर दिया गया है। जब से ये अदालती तहवील में है इसके बाद ये इन्हें कैदियों के वार्ड में नहीं ले जाया गया। मुल्ज़िमा नताशा दानिश इस वार्ड में एक आज़ाद कैदी की हैसियत से रह रही हैं जो जिस वक्त जहाँ पर जाना चाहें जा सकती हैं। जेल ज़राए का कहना है कि मुल्ज़िमा नताशा दानिश जेल में कायम नफ्सियाती अस्पताल के बेड पर रहती हैं और इसके अलावा कहीं आने और जाने पर पाबंदी नहीं है। मुल्ज़िमा नताशा दानिश को जेल में जो सहूलियत फ़राहम की गई हैं इनमें बेड के अलावा फ्रिज, ओवन, AC, चॉकलेट्स, अचार, घर के खाने के अलावा वाईफाई, इंटरनेट की सहूलियात भी फराहम की गई हैं। तो ये एक 5 स्टार किस्म की जो जेल है उसको दी गई है जिसमें वो आज़ाद हैं और वो जेल जो मुल्ज़िम है, कैदी उनके साथ नहीं रहती, वो अलग से एक अस्पताल जो बनाया गया जेल के अंदर तो उसमें रहती हैं। वहाँ पे उनको फ्रिज, AC, ओवन, चॉकलेट्स, घर का खाना, मोबाइल, वाईफाई, इंटरनेट, मतलब हर तरह की आसाइश मैसर है। तो वो जेल तो ना हुई उसके लिए तो वो घर से भी जो हम गरीबों के घर हैं उनसे भी बेहतर उसको घर मिल गया वहाँ पे, लग्जरी किस्म का। तो अमीरों के लिए अलग कानून होता है, गरीबों के लिए अलग कानून होता है और पाकिस्तान के अंदर 2 कानून हमें नज़र आते हैं। अब देखते हैं कि इसका इंसाफ होता है, क्या इसको सज़ा हो पाती है या नहीं। उसके बाद जिक्र करते हैं कि पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी ने एक खबर दी है, उन्होंने बताया है कि अक्टूबर तक जो इंटरनेट है वो मुकम्मल तौर पर जो है बहाल कर दिया जाएगा।
تو خبر کے مطابق ملک بھر میں انٹرنیٹ سروس اکتوبر تک سست رہے گی اور اس کے بعد جو ہے وہ بحال کر دی جائے گی۔ تو اس پر ایک صحافی اسد طور صاحب انہوں نے زبردست تبصرہ کیا، انہوں نے کہا کہ اکتوبر تک، ہاں اکتوبر تک چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں تو ہر کالے کرتوت کو تحفظ ہے، یہی اعتماد ہے اس ہائبرڈ نظام کو۔ تو قاضی صاحب کے بارے میں یہ پرسیپشن پائی جاتی ہے کہ وہ جو ہیں وہ نون لیگ کو، اور جو اس وقت حکومت جو کام کر رہی ہے، جو اچھے ہتھ کنڈے استعمال کرتی ہے، یا جس طرح کی بھی غیر قانونی یا لا قانونی اس ملک میں چھائی ہوئی ہے، تو قاضی صاحب اس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں۔ جب بھی کیس جاتا ہے عدالت میں وہ اس کو بری ذمہ کو قرار دے دیتے ہیں۔ تو اس طرح کے حالات چل رہے ہیں پاکستان کے اندر۔ ہم امید کرتے ہیں کہ قاضی صاحب کے جانے کے بعد چلو کچھ بہتری آ جائے، 1-2 مہینے مزید پاکستانی جو ہیں تکلیف میں برداشت کر لیں گے، لیکن اس کے بعد بہتری کی امید کرتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو بتاتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب نے جو ہے وہ شکوہ کیا ہے جیل سے، تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ان سے بیٹوں سے بھی ملاقات نہیں کروائی جا رہی۔ تو اس کے عمران خان صاحب نے کہا کہ فیئر ٹرائل میرا حق ہے، اور یہاں فیئر ٹرائل کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ جتنے حالات خراب ہو رہے ہیں اتنی سختیاں بڑھائی جا رہی ہیں۔ پارٹی لیڈرز اور وکلاء سے ملنے نہیں دیا گیا۔ تیسرا ہفتہ ہے، بچوں سے بھی فون پر بات نہیں کروائی جا رہی۔ تو ذرائع کے مطابق عمران خان صاحب روسٹر پر آئے اور انہوں نے وہاں آ کر جج صاحب سے مکالمہ کیا اور کہا کہ مجھے میرے بچوں سے بھی ملاقات نہیں کروائی جا رہی، 3 ہفتے ہونے والے ہیں۔ تو اس پر جج صاحب نے جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل تھا ان کو بلایا، وہ روسٹر پر آئے۔ تو جج صاحب نے کہا کہ یہ کیا ماجرا ہے، آپ خان صاحب کے ان کے بچوں سے بات نہیں کروا رہے؟ تو اس نے آگے سے کہا کہ جی خان صاحب کے بچے ہیں جو وہ کال نہیں اٹھاتے۔ تو عمران خان صاحب کافی برہم ہوئے اس پر۔ انہوں نے کہا کہ آپ پڑھے لکھے اور باشعور آدمی ہیں، کچھ عقل سے کام لیں، عقل کو ہاتھ ماریں اور کچھ انسانوں والی بات کریں۔ تو صحافی کے مطابق عمران صاحب اس بات پر کافی برہم ہوئے اور انہوں نے کہا کہ میری بچوں سے بات نہیں کروائی جا رہی۔ تو اس کے بعد عدالت نے حکم دیا ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل کو کہ عمران خان صاحب کی اب ان کے بچوں سے بات کروائی جائے۔ اس کے بعد دوسری طرف جو حنیف عباسی صاحب ہیں نون لیگ کے رہنما، انہوں نے ایک بیان دیا۔ انہوں نے کہا کہ اڈیالہ میں عمران خان کے سیل کا دورہ کیا جائے تو وہاں سے کوکین بھی ملے گی اور ہیروئن بھی ملے گی۔ عمران خان کی فرمائش پر ان کا ناشتہ اسلام آباد کے ہوٹل سے آتا ہے، یہ کون سی جیل ہے؟ تو اب نون لیگ اس طرح کی باتیں کر رہی ہے، اس طرح کے بیانیے بنا رہی ہے، حالانکہ عمران خان صاحب کے اوپر بہت زیادہ سختیاں ہیں جیل کے اندر۔ ان کے پاس کچھ جو ہے وہ مکھی بھی پر نہیں مار سکتی، تو ان کے پاس ہیروئن یا کوکین یا اس طرح کا جو چیزیں وہ کس طرح پہنچائی جاتی ہیں۔ یہ نون لیگ والے سمجھتے ہیں کہ جس طرح کی جیلیں ہمیں میسر کی گئی تھیں جب ہم قید کیے گئے تھے، تو اسی طرح کی جیل شاید عمران خان کو دی جائے گی۔ جس طرح ہمیں نشہ یا اس طرح کی چیزیں پرووائڈ کی جاتی تھیں جیل کے اندر مہیا کر دی جاتی تھی، تو اور جس طرح مریم نواز شریف صاحب کے پاس موبائل بھی تھا جیل کے اندر جو وہ استعمال کرتی تھیں، اور جب کچھ چیکنگ کے لیے اعلیٰ افسران آتے تھے تو وہ جو موبائل تھا وہ نیچے رکھے اوپر تکیہ رکھے اوپر بیٹھ جاتی تھیں۔ تو اس طرح کے حالات یا اس طرح کی واقعات میں جو ہے وہ نون لیگ نے جیل گزاری ہے، تو وہ سمجھتے ہیں کہ عمران صاحب کو بھی اس طرح کی جیل میسر ہوگی۔ اس کے بعد آپ ذکر کرتے ہیں کہ 9 مئی کے واقعات جو ہیں وہ ان کا ملبہ سارا کا سارا جو ہے حکومت یا نون لیگ یا اسٹیبلشمنٹ جو ہے پی ٹی آئی کے اوپر ڈالتی ہے۔ حالانکہ پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کافی دفعہ اس کا مطالبہ کر چکے ہیں کہ اس کی جوڈیشل انکوائری جو ہے کرائی جائے اور صاف اور شفاف تحقیقات کرائی جائیں۔ اور عمران خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ جس نے عدالت کی CCTV فوٹیج چرائی، جب مجھے وہاں سے اغوا کیا گیا 9 مئی کو اٹھایا گیا، تو جس نے CCTV فوٹیج چرائی یا جنہوں نے مجھے اغوا کیا، جس طرح مذاق خیز انداز میں اور تذلیل کر کے جس طرح اٹھایا گیا، تو ان لوگوں نے ہی 9 مئی کروایا اور وہ پلانٹڈ واقعہ تھا۔ تو انہوں نے اس کی جوڈیشل انکوائری اور صاف اور شفاف تحقیقات کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ تو اس پر جو رانا ثناءاللہ انہوں نے ایک بیان دیا، انہوں نے کہا ہے کہ 9 مئی واقعات پر عمران خان اپنی غلطی تسلیم نہیں کرتے، الٹا کہتے ہیں کہ مجھ سے معافی مانگی جائے۔ ہاں، تو عمران خان صاحب نے یہ بیان دیا، بالکل انہوں نے کہا ہے کہ اگر میرے اوپر ثابت کر دیا جائے میری پارٹی کے اوپر کہ 9 مئی ہم نے کروایا اس کی تحقیقات کے بعد، تو ہم معافی مانگیں گے۔ اگر 9 مئی ہم نے نہیں کروایا تو پھر ہم سے معافی مانگی جائے، اسٹیبلشمنٹ جو ہے یا مقتدر حلقے ہیں وہ مجھ سے معافی مانگے، حکومت وقت مجھ سے معافی مانگے، کیونکہ جو سب سے زیادہ نقصان میرا ہوا، میری پارٹی توڑ دی گئی اور مجھے 1 سال سے زیادہ عرصہ جیل میں رکھا گیا۔ میری پارٹی کے لوگ ہیں، خواتین ہیں، ان کو بھی 1 سال سوا سال جیل میں رکھا گیا، اور تقریباً 10,000 12,000 قریب کارکنان جو تھے ان کو گرفتار کیا گیا۔ ابھی تک بھی 88 کارکن جو ہیں وہ ملٹری کسٹڈی میں ہیں۔ تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی تو ہم سے معافی مانگی جائے۔ تو یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ جو عوام ہے وہ خان صاحب کے ساتھ ڈٹ کر کھڑی ہے، کیونکہ خان صاحب بھی ڈٹ گئے تو پھر عوام نے بھی ویسا ہی رسپانس دیا، کیونکہ عوام جو ہے خوددار کو، انسان کو، خوددار لیڈر کو، اور جو باشعور اور باضمیر لوگ ہوتے ہیں ان کو عوام پسند کرتی ہے، اور ایسے ہی حکمران وہ چاہتی ہے اپنے ملک کے لیے۔ اور عمران خان صاحب کے اوپر جب 200 کیسز بنائے گئے تو انہوں نے کہا کہ اگر یہ 400 500 بھی بنا دے تو مجھے فرق نہیں پڑے گا۔ تو عوام نے بھی یہی کہا کہ اگر ہمارے لیڈر کے اوپر اس طرح انہوں نے سیاسی وکٹمائزیشن کی
جا رही ہے تو ہمیں بھی اس سے فرق نہیں پڑتا اور ہم اپنے لیڈر کے ساتھ ہی کھڑے ہیں، اور اس چیز کا اظہار انہوں نے 8 فروری کو کیا اور اپنے ووٹ سے کیا۔ تو اب آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک نوجوان جو پولیس کے اہلکار ہیں، انہوں نے ایک ویڈیو بنائی ہے جس میں وہ دیکھے جا سکتے ہیں کہ وہ ایک وین ہے، اس کے پاس جاتے ہیں، پولیس کی وین جس کا نمبر 804 ہے، اس کی طرف اشارہ کرتے ہیں اور وہ عمران خان صاحب کے بارے میں اشارہ کرتے ہیں کہ وہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ بھی قیدی نمبر 804 اور وین کا نمبر بھی، پولیس کی وین کا نمبر بھی 804 ہے۔ تو یہ جو ویڈیو ہے وہ حکام کو پسند نہیں آئی، تو اس ویڈیو کی وجہ سے اس نوجوان کو جو ہے وہ سننے میں آ رہا ہے کہ اب وہ معطل کر دیا گیا اور وہ جو گاڑی ہے وہ انڈر گراؤنڈ کر دی گئی ہے۔ تو اس بارے میں خبر دی ہے ایک صحافی ہیں شاکر محمود اوان، انہوں نے کہا ہے کہ اطلاعات کے مطابق اس پولیس اہلکار کو معطل جبکہ 804 نمبر کی گاڑی کو گراؤنڈ کر دیا گیا ہے۔ اس گاڑی کو بھی کہیں چھپا دیا گیا ہے، اب اس کا نمبر وغیرہ سے چینج کریں گے یا جو بھی اس کے بارے میں کریں گے، اور اس نوجوان کو اہلکار کو معطل کر دیا گیا ہے کہ اس نے 804 کی طرف اشارہ کیوں کیا، حالانکہ یہ کوئی ایسی بات نہیں تھی، یہ ایک نارمل سی عام سی ویڈیو تھی، لیکن عمران خان صاحب کے بوز میں اس قدر حکومت مبتلا ہے کہ عمران خان صاحب سے ریلیٹڈ جو ان کا قیدی نمبر 804 ہے، ان کا نمبر، جیل کا نمبر، اس بارے میں بھی وہ کوئی بات جو ہے وہ سننا گوارا نہیں کرتے۔ تو خبریں کچھ اور بھی ہیں، وہ آپ کو بتائیں گے اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔